المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله. آئیے ہمارا سب سے پہلے اپنی کو محبت کے ساتھ بارگاہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے درود اشارت کریں اور جھوم کر آواز درست پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، قرآن کریم جو آسمانی کتابوں میں سب سے آخری اور سب سے عظیم کتاب ہے، یہ کل 30 پاروں پر مشتمل ہے اور ان 30 پاروں کے اندر کل 114 سورتیں ہیں اور 114 سورتیں تقریباً 6000 سے زائد آیات اور 70000 سے زائد کلمات اور 3 لاکھ سے زائد حروف پر مشتمل. قرآن کریم کا 29واں پارہ جس کا نام تبارک الذی بیدہ الملک ہے، اس میں کل 11 سورتیں ہیں اور ان 11 سورتوں میں جو پہلی سورت ہے 29ویں پارے کی، اسے ہمارا سورہ ملک کے نام سے جانتے ہیں. اور یہ جو سورہ ملک ہے یہ تقریباً 2 رکوع، 30 آیتوں اور 330 کلمات اور 1313 حروف پر مشتمل ہے. قرآن کریم کی 114 سورتوں میں سورہ ملک کا جو نمبر ہے وہ ہے 67. یعنی جب سورہ فاتحہ سے آپ گننا شروع کریں گے اور سورہ ناس تک گن کر کے آپ پہنچیں گے تو پہلی سورت ہے سورہ فاتحہ اور آخری سورت ہے سورہ ناس. اور یہ 114 سورتیں جو سورہ فاتحہ سے لے کر کے سورہ ناس تک ہیں، ان میں 67 نمبر پر جو سورہ ہے اس سورت کا نام ہے سورہ ملک. مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سورت کے متعدد نام ہیں، جیسے اس کا ایک نام ہے سورہ تبارک. علماء فرماتے ہیں کہ اس سورت کو سورہ تبارک کے نام سے اس لیے یاد کیا جاتا ہے کہ اس سورت کا جو سب سے پہلا لفظ ہے تبارک، وہ اسی لفظ کو لے کر کے اور اسی لفظ کے ساتھ اس سورت کو بھی اسی نام سے منسوب کر دیا گیا ہے، موصوف کر دیا گیا ہے. پہلا لفظ چونکہ سورت کا جو شروع ہو رہا ہے تبارک الذی بیدہ الملک، تو پہلے لفظ کو اٹھا کر کے سورت کا نام بھی رکھ دیا گیا اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا ایک نام سورہ تبارک. دوسرا نام علماء بیان فرماتے ہیں کہ اس کا نام سورہ ملک ہے. سورہ ملک بھی اس کا جو نام رکھا جاتا ہے وہ اس کی جو پہلی آیت ہے جس کی میں نے تلاوت کی ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اس میں جو الملک کا لفظ بیچ میں موجود ہے اسی صورت کے اندر، تو اسی
सूरत के एक लफ्ज़ के को उठा करके इस सूरत का नाम एक दूसरा रखा गया सूरह मुल्क। यानी एक नाम सूरह तबारक है, वो भी कुरान की आयत ही का एक हिस्सा है, इस सूरत का पहला लफ्ज़ है, और दूसरा नाम इसका रखा गया है सूरह मुल्क, वो भी इसी सूरत की पहली आयत के बीच का एक लफ्ज़ है और इस सूरत का नाम भी। इसी तरह से इस सूरत का एक नाम सूरह वाक़या भी है, वाक़या, और उलमा बयान फरमाते हैं इसका नाम वाक़या इसलिए है कि ये अपनी तिलावत करने वाले को अज़ाबे क़ब्र से बचाती है, इसलिए बचाने की बुनियाद पर इसका नाम सूरह वाक़या रख दिया गया। एक वाक़या ऐन के साथ है, ये जो मैं बोल रहा हूँ वो वाक़या वाव अलिफ काफ ये से है, इसका माना होता है अज़ाबे क़ब्र से बचाने वाली। यानी जो इंसान इस सूरत की तिलावत करता है ये सूरत उसे अज़ाब से बचाती है। इसी तरह से एक चौथा नाम इसका जो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महफूज है, इसका एक नाम है सूरह शाफ़िया। सूरह शाफ़िया इसलिए से कहा जाता है कि जो आदमी इस सूरत की तिलावत करता है ये सूरत उसकी शफ़ाअत भी करती है। हदीस पाक के अंदर आता है और हदीस पाक के अल्फाज है सूरतुन फिल कुरान सलासून आयतन शफ़ाअत ली साहिबिहा हत्ता गुफ़िरा लहू। कुरान करीम की एक ऐसी सूरत जो 30 आयतों पर मुश्तमिल है, जो इंसान उसकी तिलावत करता है उस इंसान की ये सूरा शफाअत करती है, और इस तरह से शफाअत करती है कि उसे जन्नत में जो है जाने का मौका फराहम हो जाया करता है और उसके सारे गुनाह बख्शे दिए जाते हैं, उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। यानी सूरह शाफ़िया जो इस सूरत का नाम रखा जाता है उसकी वजह यह है कि जो इंसान इस सूरत की तिलावत करता है दुनिया के अंदर और अपनी ज़िंदगी के अंदर मरने के बाद अगर वो किसी दुश्वारी में मुब्तला होता है और कब्र की तकलीफ में मुब्तला हुआ करता है तो ये सूरत उसकी शफ़ाअत करके उसके गुनाहों को बख्शवाती भी है और जन्नत में ले जाने का असबाब फराहम भी करती है। इसी तरह से इस सूरत का एक नाम सूरह मुजादला भी रखा जाता है। सूरह मुजादला, और सूरह मुजादला इसलिए कहा जाता है कि यह सूरत अल्लाह की बारगाह में बहस करती है और झगड़ा भी करती है उस इंसान के लिए जो इंसान इस सूरत की तिलावत करता है दुनिया के अंदर। हदीस पाक के अंदर आता है सूरत तबारक तो जादिलु अन साहिबिहा हत्ता अदखलतहुल जन्ना, कि सूरह तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क की ऐसी बाबरकत सूरा है कि जो इंसान दुनिया के अंदर इसकी तिलावत किया करता है उस इंसान के लिए ये सूरा अल्लाह की बारगाह में बहस करेगी, झगड़ा करेगी और उसके गुनाहों के बख्शने का जरिया पैदा करेगी, हत्ता कि उसे जन्नत में दाखिल करने के बाद ही ये खामोश होगी। हदीस पाक के अल्फाज हैं हत्ता अदखलतहुल जन्ना, जब तक कि इस सूरत का पढ़ने वाला, इस सूरा की तिलावत करने वाला जन्नत में ना दाखिल कर दिया जाएगा, उस वक्त तक ये सूरा अल्लाह की बारगाह में बहस करेगी और इस सूरत से मोहब्बत करने वाले के लिए जन्नत में दाखिले का सामान और असबाब फराहम करने की कोशिशें करती रहेगी। ये इसका पांचवा नाम है सूरह तबारक, सूरह मुल्क, सूरह वाक़या और सूरह शाफ़िया और सूरह मुजादला। एक और हदीस पाक के अंदर आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि मैं कुरान करीम के अंदर एक ऐसी सूरत पाता हूँ कि जो 30 आयतों पर मुश्तमिल है और उसके अंदर ये खासियत ये है कि जो इंसान इस सूरत को, यानी जो सूरह 30 आयतों पर मुश्तमिल है, इसकी तिलावत करता है सोने के वक्त जब वो बिस्तर पर जाता है और आराम करने के लिए बिस्तर का सहारा लेता है और उस वक्त उसे इस सूरह की याद आती है और इस पूरी सूरत को वो पढ़ने का शरफ हासिल करता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं
کہ ایسا انسان جو بستر پر جانے کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کرتا ہو اور اس کا یہ معمول رہا ہو دنیا کے اندر، تو اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ اس انسان کے جو ہے نام اعمال میں جو ہے 30 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ اسی طرح سے اس کے نام اعمال سے 30 گناہ بھی مٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے 30 درجے بھی بلند کر دیے جاتے ہیں۔ اور سب سے اہم جو چیز ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب وہ بستر پر جانے کے بعد اس سورہ کی تلاوت کرتا ہے اور شروع سے لے کر کے آخر تک اس سورت کو پڑھنے کا شرف حاصل کرتا ہے، تو نام اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی ہیں، نام اعمال سے گناہ جو ہے مٹائے جاتے ہیں اور اس کے درجات بلند کر دیے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العزت اپنے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کو بھیجتا ہے جو پوری رات اس کی ان چیزوں سے حفاظت کرتا ہے جو اسے تکلیف دینے والی ہیں، جو اسے نقصان دینے والی ہیں۔ یعنی پوری کی پوری رات جس رات اس سورت کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ کی طرف سے وہ فرشتہ مامور ہوا کرتا ہے اس کی حفاظت کے لیے۔ اب اسے کوئی چیز دنیا کے اندر جو ہے نیند کی حالت میں بھی اسے تکلیف نہیں دے سکتی ہے، نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ہیا المجادلہ عن صاحبہا فی القبر، یہ سورہ یعنی سورہ ملک ایسی صورت ہے کہ جو اپنی تلاوت کرنے والے کے لیے قبر کے معاملات میں اور اس کے جو ہے گناہوں کے معاملات میں اللہ کی بارگاہ میں جھگڑا کرے گی اور اس کے لیے مغفرت کے اسباب فراہم کرنے کی کوششیں کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ یہاں بڑی قیمتی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا ہے حدیث پاک کے اندر کہ ساری جو خوبیاں ہیں اور ساری جو برکتیں ہیں، ان برکتوں میں سب سے اہم جو برکت ہے جس کا گلہ اور شکوہ ہم اور آپ یہ کرتے ہیں کہ ہم اور آپ آفتوں میں گرفتار ہیں، پریشانیوں میں مبتلا ہیں، طرح طرح کی تکالیف میں ہم اور آپ جو ہے مبتلا نظر آتے ہیں۔ پیارے نیند کی آغوش میں جانے سے پہلے اگر اس سورہ کی تم نے تلاوت کی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث یہ بتا رہی ہے کہ نیند کی آغوش میں جانے کے بعد بھی ایک فرشتہ آپ کی حفاظت پر مامور ہوا کرتا ہے اور پوری رات جب تک رات باقی ہے اللہ کا مقدس فرشتہ آپ کی حفاظت پر مامور رہا کرتا ہے۔ کوئی بھی چیز آپ کو نقصان پہنچا دے اس چیز کے اندر اتنی جرأت نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اللہ کا فرشتہ آپ کی حفاظت پر مامور ہوا کرتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ بھی قرآن کی تلاوت کا شوق اپنے اندر پیدا کریں اور بالخصوص وہ جو مخصوص صورتیں ہیں کہ جن کی فضیلتوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث نبویہ کے اندر اجاگر فرمایا ہے، ان صورتوں کو خصوصیت کے ساتھ پڑھنے کا ہم اور آپ شرف حاصل کریں۔ درود پاک میں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ سورہ ملک کا جو ہے کئی نام ہے، جن میں سے میں نے گنایا ایک سورہ تبارک ہے، سورہ ملک ہے، سورہ واقعہ ہے، سورہ شافیہ ہے اور سورہ مجادلہ ہے، اور اس کا 6واں نام حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ اس سورت کا ایک نام ہے مانعہ۔ مانعہ کا معنی ہوتا ہے روکنے والی، یعنی یہ سورہ اپنے اندر یہ خوبی رکھتی ہے کہ جو انسان اس سورت کی تلاوت کرتا ہے اس انسان سے یہ قبر کے عذاب کو روک دیتی ہے۔ اسی طرح سے اس سورت کا ایک نام سورہ منجیہ بھی ہے، یعنی منجیہ کا مطلب ہوتا ہے عذاب قبر سے نجات دینے والی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ہی المانیہ ہی المنجیہ تنجی ہو من عذاب القبر۔ یہ سورہ مانیہ بھی ہے، عذاب قبر سے کو روکنے والی بھی ہے، اور سورہ منجیہ بھی ہے، عذاب قبر سے اپنی تلاوت کرنے والے کو نجات دینے والی بھی۔ آؤ دیکھو کیسے نجات دیتی ہے اور کیسے یہ عذاب قبر کو روکتی ہے۔ ترمذی شریف کی بڑی مشہور حدیث ہے، امام ترمذی نے ایک حدیث پاک نقل کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، اور ایک مرتبہ ایسا اتفاق ہوتا ہے کہ وہ اپنا ایک خیمہ نصب کرتے ہیں۔ خیمہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو ہے آسمان کی بارش سے، دھوپ سے بچنے کے لیے، ٹھہرنے کے لیے، جس طرح ہم اور آپ
मकान बनाते हैं। इसी तरह से कुछ लोग जो गरीब हुआ करते हैं वो ईंट पत्थर सीमेंट बालू से मकानात की तामीर नहीं, झोपड़पट्टी से काम चलाया करते हैं। कुछ लोग जो है प्लास्टिक की पन्नियों से काम चलाया करते हैं। और खासकर ऐसी हालत में जब इंसान सफ़र की हालत में हुआ करता है तो इस तरह के मकान बनाए जाते हैं ताकि उनको बनाने में भी वक्त ना लगे और उजाड़ने में भी वक्त ना लगे, जिसे खेमा कहा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे जो एक मर्तबा अपना एक खेमा नस्ब करते हैं, और खेमा जिस जगह नस्ब करते हैं उन्हें मालूम नहीं था, लेकिन वो एक कब्र की जगह थी। क्या थी? वो कब्रिस्तान की जगह थी। जिस जगह पर आपने खेमा नस्ब किया था उसी जमीन के नीचे एक आदमी दफन था जो बहुत पहले कभी किसी वक्त दफन किया गया था। जब उन्हें महसूस होता है और वो ये महसूस करते हैं कि यह कब्रिस्तान की जगह है, हदीस पाक के अल्फाज आप सुनिए, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। और वो सड़े हुए अकायद व ख्यालात वाले इंसान जो तिरमिज़ी को पढ़ने के बाद भी कहते हैं कि अल्लाह के नबी को गैब का यानी पीठ के पीछे का इल्म नहीं है, माज़अल्लाह कहते हैं कि उन्हें पीठ के पीछे का इल्म नहीं है, वो इस हदीस को पढ़े और अपने सड़े हुए अकीदे का जायज़ा ले कि हदीस क्या कह रही है और हदीस क्या अकीदा दे रही है, हदीस हमें कौन सा ज़हन दे रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के सहाबी है, अपना खेमा नस्ब करते हैं, कब्रिस्तान की जगह है, मालूम नहीं है, लेकिन जब आप खेमा नस्ब करते हैं तो हदीस पाक के अंदर अल्फाज हैं फ़इज़ा फ़ीहे रज इंसानुन यक़रअ सूरता तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। उन्हें महसूस होता है कि जो जगह है, इस जगह के अंदर इनमें जो है जिस पर मेरा खेमा नस्ब किया गया है यह कब्रिस्तान की जगह है, और एक इसमें इंसान ऐसा दफन है जो मुसलमान भी है, उसका इस्लाम से वाबस्ता तो ताल्लुक भी है, वास्ता भी है, और सिर्फ वास्ता ही नहीं है, मरने के बाद भी वो अपनी कब्र के अंदर सूरह जो है मुल्क की तिलावत कर रहा है। जब उन्हें महसूस होता है तो महसूस करने के बाद जब उन्हें मौका मिलता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे साथ एक मामला पेश आया है, मुझे मालूम नहीं था कि वो जगह जिस जगह मैंने अपना खेमा नस्ब किया है वो कब्रिस्तान की जगह है। या रसूल अल्लाह, जब मैंने खेमा नस्ब किया तो मुझे मालूम नहीं था, लेकिन बाद में मुझे महसूस हुआ और मालूम हुआ कि वो जगह कब्रिस्तान की है, उसके अंदर एक आदमी दफन है जो उस सूरत के अंदर जो है उस कब्रिस्तान के अंदर अपनी कब्र के अंदर सूरह मुल्क की तिलावत भी कर रहा है, और सिर्फ तिलावत नहीं कर रहा है, हत्ता खतमहा, उसने शुरू भी की है, और सूरह मुल्क की तिलावत की इब्तिदा भी उसने की है, उसकी इंतहा भी की है, उसे खत्म भी किया है। जरा उस जो है सहाबी की निगाह पे आप कुर्बान जाइए कि जिसकी निगाह कब्र के अंदर के हालात का जायजा ले रही है कि इस जमीन के अंदर एक इंसान भी दफन है, और वो इंसान काफिर है या मुस्लिम है वो भी जान रहे हैं, और वो काम क्या कर रहा है वो भी जान रहे हैं। वो ये भी बता रहे हैं कि इसके अंदर एक इंसान दफन है और इंसान मुसलमान है, इस्लाम से उसका ताल्लुक भी है, और वो कुरान की तिलावत भी कर रहा है। कुरान के 114 सूरतों में सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा है, और सिर्फ तिलावत ही नहीं कर रहा है, या रसूल अल्लाह में देख रहा हो कि उसने पूरे जो है सूरह मुल्क की तिलावत भी की है। जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी जो है हाजिर व नाज़िर नहीं है और जो है उन्हें गैब का इल्म नहीं है, वो अपने सड़े हुए अकीदे का जायजा ले। ये नबी की बात नहीं हो रही प्यारे, ये अल्लाह के नबी के सहाबी की बात हो रही है। सहाबी का ये मामला है कि वो उसकी निगाहें जमीन के अंदर दफन होने वाले इंसान को भी देख रही है, उसके मजहब को भी जान रही है, और उसके काम से भी वाकिफ है। और सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि जो इस इंसान, जो लोग ये कहते हैं कि अंबियाए किराम मर करके मिट्टी में मिल गए हैं, और माज़अल्लाह वो ये अकीदा ये जहन देते हैं कौम को और ये गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि अंबियाए किराम मर करके माज़अल्लाह मिट्टी में मिल गए हैं। इस हदीस पाक के अंदर से ये नहीं पता चल रहा है कि बाहर से क्या देखा जा रहा है, बाहर से कौन देख रहा है, उसके अंदर कमालात कितने हैं, बल्कि जो है साथ ही साथ हमें और आपको पता चल रहा है। वो ये बता रहे हैं कि इस सूरत इस जो है कब्रिस्तान के अंदर एक इंसान दफन है, वो सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा है। जरा आप सोचिए, मुर्दे सूरह कुरान की जो है मुर्दा सूरह जो है सूरा की या कुरान की तिलावत कैसे कर सकता है? यानी उस कब्रिस्तान के अंदर जो इंसान दफन है वो सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा है। ये इस बात की दलील है कि वो जिंदा है, उसके अंदर जिंदगी बाकी है। वो लोग अपने ख्यालात अपने अकायद का जायजा ले। इसीलिए बरेली के इमाम ने कहा, या रसूल अल्लाह तू जिंदा है, वल्लाह तू
تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور اسی طرح سے زندہ ہیں جس طرح سے دنیا کے اندر وہ زندہ رہا کرتے تھے. بس فرق یہ ہے کہ اللہ کا وعدہ کل نفس ذائقۃ الموت ہے, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اس وعدے کی تکمیل کے لیے انہیں ایک آن کے لیے موت آئی ہے. انبیاء کو بھی اجل آنی ہے مگر ایسی کہ فقط آنی ہے, پھر اسی آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے. بات بڑی دور چلی گئی. میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد پر اس کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے یا رسول اللہ میں نے جس قبرستان کے اندر جو ہے جس جگہ کے اندر اپنا خیمہ نصب کیا ہے مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ قبرستان کی جگہ ہے. بعد میں مجھے معلوم ہوا, محسوس ہوا کہ وہ قبرستان کی جگہ ہے. اس کے اندر ایک آدمی سورہ ملک کی تلاوت بھی کر رہا ہے اور تلاوت کرتے کرتے اس نے سورہ مکمل بھی کیا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس معاملے کو حل فرما دیں. اللہ کے نبی ہیں, اگر جو ہے انبیاء اگر جو ہے صحابی کے دل کے اندر جو بات آئی تھی وہ غلط ہوتی یا اس طرح کے خیالات اس طرح کے عقائد و نظریات رکھنے والے لوگ غلط ہوتے تو اللہ کے نبی ہیں جو شریعت لے کر کے آئے ہیں, صاحب شریعت بھی ہیں, انہوں نے اس کی جو ہے پابندی نہیں لگائی, اس کی تردید نہیں فرمائی, بلکہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابی سنو ہی المانعہ ہی المنجیہ تنجی ہو من عذاب القبر. جس صورت کی تلاوت وہ مردہ کر رہا ہے قبرستان کے اندر وہ انسان کر رہا ہے جو قبر کے اندر موجود ہے, اس صورت کے اندر کمالات میں سے جو ہے اس صورت کے کمالات میں سے ایک کمال یہ بھی ہے کہ وہ مانعہ بھی ہے, عذاب قبر سے روکنے والی, عذاب قبر کو روکنے والی بھی ہے, منجیہ بھی ہے, عذاب قبر سے نجات دینے والی بھی ہے. شرط یہ ہے کہ تم اس صورت کی محبت کو اپنے دل کے اندر پیدا تو کرو. اگر تم نے اس صورت کی محبت کو, قرآن کی تلاوت کو سینے سے لگایا ہے, قرآن کی تلاوت کا شوق اور جذبہ اپنے اندر پیدا کیا ہے تو یقین رکھو کہ قرآن کریم کی ایک ایک سورہ ایک ایک آیت جو ہے آپ کی نجات کے لیے, آپ کی مغفرت اور آپ کی بخشش کے لیے کافی ہے. اس لیے ضروری ہے پیارے ہم اور آپ سے قرآن کو خرید کر کے جو ہے رکھ کر کے چھوڑے نہ, بلکہ قرآن کو ہم اور آپ پڑھیں. ہم نہیں پڑھیں گے تو کون پڑھے گا؟ اس لیے کہ یہ ہم اور آپ کنتم خیر امت, بہترین امت ہے, بہترین امت کا اعزاز اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے اور بہترین کتاب بھی ہماری رہنمائی کے لیے ہمیں ہمارے جو ہے رہنمائی کے لیے اللہ نے عطا فرمائی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم خود بھی قرآن پڑھیں, اپنی نسلوں کو بھی قرآن کی تعلیم سے آراستہ پیراستہ کریں. اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں, سننے میں جو کچھ کمی بیشی اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے. ما توفیق الا باللہ. السلام علیکم.